يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. بے شک. اچھا جی, اب یہ ہے کہ اے ایمان والوں, تم اللہ تعالیٰ سے نماز اور صبر سے مدد مانگو, لیکن اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. یہ آیت ایسی آیت ہے, کبھی انسان سوچتا ہے کہ نماز اور صبر سے مدد مانگو, نماز تو افضل ہوئی لیکن اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ کیوں ہے؟ تو پھر کربلا میں یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ نماز فرات کے اس کنارے بھی پڑھی جا رہی ہے, نماز فرات کے اس کنارے بھی پڑھی جا رہی ہے, لیکن وہاں نماز بھی تھا اور صبر بھی تھا, وہاں صرف نماز تھی. اس لیے اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ. تو پھر وہ آپ کا صبر جو ہے وہ رنگ لایا.